तोलवीर का पर्दा कोई क्या समझ पाएगा आसमां पर उसे उसने मेरे मलक जो नबी की मोहब्बत में मर जाएगा بہت خوب ماشاء اللہ. یہ تھے حضرت حافظ قاری نظام صاحب, بہت ہی اچھے اقدار بیٹھا ربی صلی اللہ علیہ وسلم نور. آئیے ایک مرتبہ آلِ نبی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھیں. اللهم صل علی محمد سیدنا رسول اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک کے جو دشا شاہ فرمائے فیضا منور زبا مواتب کہہ دیجئے سبحان اللہ فیضا چل رہی ہے کہ
قافلے سے آگے نکل کے جا رہی ہے. حضرت رائے حلیمہ فرماتی ہے کہ میں تو خوش ہو جاتی جب سے میں نے اس بچے کو اپنی گود میں لیا ہے. عجیب عجیب کرشمے نظر آ رہے ہیں مجھے. اس بچے کی برکت سے مجھے اوٹنی تیز چل رہی ہے اور مجھے بہت سے سلام اور بہت کچھ لازم ہو رہا ہے. حضرات شاعر کا کہنا ہے سلام فرمائے. حلیمت آئی کا گھر وہ آنگن جہاں پہ گزرا نبی کا بچپن. حلیمت آئی کا گھر وہ آنگن جہاں پہ گزرا نبی کا بچپن. حلیمت آئی کا گھر وہ آنگن جہاں پہ گزرا نبی کا بچپن. دونوں ہاتھ